बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरिफ द एजुकेटर। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी MA एम.एड सेकेंडरी एजुकेशन कोर्स कोड 827 का लेक्चर नंबर 8 पढ़ेंगे, जिसका अनवान है स्कोप ऑफ करिकुलम, यानी निसाब का स्कोप। निसाब का स्कोप, चूँकि निसाब की कोई कतई वाज़े और मुतफ़िक़ा तारीफ़ मौजूद नहीं, इसलिए निसाब की इस्तिलाह को मुख्तलिफ़ अंदाज में इस्तेमाल किया जाता है। निसाब की इस्तिलाह के लिए मुख्तलिफ़ अंदाज निसाब की मुख्तलिफ़ किस्म की अहमियत के लिहाज से मुख्तलिफ़ मफ़ाहम पर मुश्तमिल हैं। उनसे पता चलता है कि निसाब का कौन कौन सा शोबा ऐसा है जिस पर गौर या गौर फ़िक्र करना मकसूद है। निसाब के ये शोबे तालीम के स्कोप या निसाब की वसअत का अहाता करते हैं, जो कि मंदरज ज़ेल हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि करिकुलम डेवलपमेंट या निसाब साजी क्या है। निसाब साजी की इस्तिलाह निसाब की मुकम्मल तैयारी, नफाज और जायज़े पर मुअय्यद है। ये इस्तिलाह इन फ़ैसलों के बारे में निशानदेही करती है कि निसाब की बनावट, मुतवक्का अपनाए गए तरीक़ों में कौन कैसा किरदार अदा करेगा। ये अमर तो वाज़ेह है कि निसाब साजी का अमल निसाब की बनावट पर मुश्तमिल है। बहरहाल इसमें वो फ़ैसले भी शामिल हो सकते हैं जो बच्चों के वालिदैन के साथ मुलाकातों कब और कैसे हों और वाक़यात जायज़ा मुनाक़िद किया जाए कि इसमें आबादी और जगह के बारे में नहायत ही मनज़बत अंदाज में मालूमात मवाद इकट्ठा किया जाए। जहाँ स्कूल वाक़ है, नेज़ स्कूल को पेश आने वाले वाक़यात और मसाइल का भी तज्ज़िया किया जाए। निसाब की बनावट, करिकुलम कंस्ट्रक्शन, ये इस्तिलाह रवायती तौर पर इन तमाम मराहिल पर मुश्तमिल है जो निसाब की बनावट पर मुअय्यद होती है। ये इस्तिलाह अक्सर औक़ात निसाब साजी के मुतरादिफ़ के तौर पर भी इस्तेमाल होती है। बहरहाल ये भी कहा जा सकता है कि निसाब साजी का तमाम तर मरहला निसाब की तैयारी बनावट के तमाम मराहिल पर मुश्तमिल होता है। इसलिए निसाब की बनावट का मरहला इसका एक अमल का एक हिस्सा है, जिससे ये फ़ैसला किया जाता है कि निसाब की तैयारी में कौन से अनासर शामिल होने चाहिए। निसाब का नफाज़, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ करिकुलम। निसाब के नफाज़ से मुराद एक ऐसा अमल है जिसके तहत निसाब के तरीक़ाकार जमात में अमली तौर पर इत्तलाअ किया जाता है, जबकि इस मरहले को आम तौर पर निसाब साजी के बाद का मरहला समझा जाता है। बाज़ औक़ात ऐसी सूरत हाल भी पैदा होती है कि निसाब साजी और नफाज़ का अमल बेवक्त अंजाम पाता है। निसाब का डिज़ाइन ऑफ करिकुलम, इस इस्तिलाह के ज़रिए निसाब के अनासर की निशानदेही होती है और इसे आम तौर पर निसाब की तंज़ीम के मुतरादिफ़ के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। निसाब के डिज़ाइन में शामिल मुख्तलिफ़ किस्म के अनासर मंदरज ज़ेल हैं: अहदाफ़ या मकासद, मज़मून का अनवान, तालीमी सरगर्मियाँ, जायज़ाती तरीक़े। इन अनासर की नौइयत और तरीक़े जिसके तहत इन्हें निसाब तश्कील देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, निसाब का डिज़ाइन कहलाता है। निसाब की बुनियादें क्या हैं? फाउंडेशंस ऑफ करिकुलम। अब इन पर देखते हैं। आम तौर पर इन बुनियादी अनासर या नज़रियात को निसाब की बुनियादें कहा जाता है, जो निसाब की डिज़ाइन पर असरअंदाज होती हैं। आम तौर पर यह समझा जाता है कि इन बुनियादों में फ़लसफ़ाना नज़रियात शामिल होते हैं, जो तालीम और इल्म की नौइयत के मुताल्लुक़ के अलावा किसी शख़्स या बच्चे के बारे में माशरी और तहज़ीब, सक़ाफ़त के असरात, नज़रियात और ये भी बच्चा कैसे पढ़ता है के मुताल्लिक़ होते हैं। निसाब की बुनियादों को बाज़ औक़ात इल्म के ज़रिए भी कहा जाता है। इस ज़मन में टेलर 3 ज़राए का नाम लेता है: तुलबा, मौजूदा ज़िंदगी, मज़ामीन। निसाब की तब्दीली और जदीद के मसाइल। दर हकीकत निसाब की तब्दीली और निसाब की जदीद अक्सर औक़ात एक दूसरे के मुतबादिल और मुतरादिफ़ समझे जाते हैं, जबकि दोनों इस्तिलाहात हूबहू एक जैसी नहीं। निसाब की तब्दीली का मफ़हूम इन तब्दीलियों पर मुश्तमिल है जो ख़ास अरसे के दौरान निसाब में रूनुमा होती हैं। ये तब्दीलियाँ इन बाज़ समाजी या माशरी तब्दीलियों का रद्द-ए-अमल होती हैं जो माशरे में मजमूई तौर पर वक़ूअ पज़ीर हो रही होती हैं। निसाब में जिद्दत या इख्तिराअ एक ऐसी शऊरी और दानिस्ता कोशिश को कहते हैं जिसके ज़रिए निसाब एक नई चीज़ दाख़िल की जाए। मुसन्निफ़ीन और माहिरीन के नज़दीक किसी भी सरगर्मी में जिद्दत और इख्तिराअ मफ़हूम यह भी है कि मरवजा और मौजूदा निसाब में कुछ ऐसी नई चीज़ें और नज़रियात शामिल किए जाएँ जो कि निसाब की जदीद असरी तकाज़ों से अमन कर सकें। जिद्दत और इख्तिराअ के मफ़हूम में यह भी शामिल हो सकता है कि इससे पहले किसने अंजाम दिया। लिहाज़ा साबित हुआ कि निसाब में जिद्दत और इख्तिराअ एक तयशुदा तरीक़ा तब्दीली और एक शऊरी कोशिश होती है और मख़सूस हालात में एक नई चीज़ तश्कील देने के अलावा इसका नफाज़ भी कहा जाता है। जिद्दत निसाब और सिलेबस के अल्फ़ाज़ को अक्सर अमनी समझ लिया जाता है, चूँकि निसाब और सिलेबस के मानी और दायरा कार में काफ़ी फ़र्क है। सिलेबस से मुराद कमरा जमात में पढ़ाए जाने वाले मज़मून की फ़हरिस्त है,
جسے خارجی امتحان کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف نصاب تعلیمی زندگی کی کثیر المقاصد سرگرمی کا مجموعہ ہوتا ہے۔ گویا نصاب اسکول کی تمام سرگرمیوں کو احاطہ ہوتا ہے، مثلاً کھیل کود، لائبریری، تجربات، جماعت کا کام اور دیگر تمام سرگرمیاں جو بچہ اسکول یا اسکول سے باہر سر انجام دیتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں نصاب ایک کل ہے جبکہ سلیبس اس کا جز ہے۔ نصاب میں طالب علم کی زندگی کے ہر پہلو کا احاطہ کرتا ہے، اس کی تمام ضرورت اور دلچسپیوں کو پورا کرتا ہے، اس کی شخصیت کے تمام پہلو کی نشوونما کرتا ہے۔ سلیبس میں صرف نصابی سرگرمیاں شامل ہوتی ہیں جبکہ نصاب میں مختلف قسم کی غیر نصابی سرگرمیاں بھی شامل ہوتی ہیں۔ سلیبس میں جماعت میں پڑھائے جانے والے بعض موضوعات کا خاکہ اور چھوٹے بڑے عنوانات شامل ہوتے ہیں جو کہ مضمون کے موجودہ مواد کی نشاندہی کرتے ہیں کہ کیا کچھ اس میں شامل اور پڑھایا جائے۔ آج کل بعض مضامین کے سلیبس میں ان کے مقاصد تدریس بھی لکھوا دیے جاتے ہیں، مقصد یہ ایک محدود عمل ہے۔ دوسری طرف نصاب ایک جامع دستاویز ہوتی ہے جس میں مقاصد، مواد اور طریقہ تدریس وغیرہ کی جامع تفصیل فراہم کی جاتی ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سلیبس استاد اور طلباء کے پڑھائے جانے والے موضوعات کا خاکہ مہیا کرتا ہے، جبکہ نصاب ایک پورا تعلیمی لائحہ عمل ہے جس کی تکمیل تعلیمی ادارے کرتا ہے، جہاں طلباء کی ان کی صلاحیت کے مطابق تعلیمی تجربات مہیا کیے جاتے ہیں۔ سلیبس نصاب کا ایک حصہ ضرور ہے لیکن سلیبس اور نصاب کا معنی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ سیکنڈری سطح پر نصاب کی تیاری یا تدوین کے اصول، نصاب سازی کرتے ہوئے مندرجہ ذیل اصولوں کو پیش نظر رکھا جاتا ہے۔ طالب علم مرکزیت کا اصول، نصاب طلباء کے لیے نصاب ترتیب دیا جاتا ہے۔ نصاب سازی کا اولین اصول یہ ہے کہ اسے طالب علم کے معاشرتی حالات اور اس کی ضروریات، دلچسپیوں، صلاحیتوں، رویوں اور نشوونما کی مراحل کو مد نظر رکھ کر ترتیب دیا جائے۔ نصاب کو بچوں کی مناسب نشوونما کی بھرپور سرگرمیاں، تعلیمی تجربات کا حاصل ہونا چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں نصاب کی تمام تر سرگرمیوں کا مرکز و محور طالب علم ہونا چاہیے، چونکہ نصاب سازی کے پورے عمل میں طالب علم کو مرکزی اہمیت حاصل ہے۔ ربط تسلسل اور ہمانگی کا اصول، تدوین نصاب کا ایک اہم اصول یہ بھی ہے کہ نصاب مربوط انداز میں تعلیمی سرگرمیوں کو پیش کرے، اساتذہ اور طلباء کی سرگرمیوں باہم مربوط ہوں۔ تعلیمی اسباق محض معلومات پہنچانے کا ذریعہ نہ ہوں بلکہ ان کو طلباء کی زندگیوں اور ان کے ماحول سے گہرا طور پر مربوط ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ نصاب مختلف تعلیمی سطحوں پر افقی اور عمودی انداز میں اس طرح بنایا جائے کہ یہ ایک سبق اور ایک کلاس کے تجربات اگلے اسباق اور اگلی کلاسوں کے بنیاد کا کام دے، اور یہ کہ نصاب طلباء کی ماضی، حال و مستقبل کے تجربات میں ہمآہنگی اور ربط تسلسل کو برقرار رکھے۔ تجربات کی جامعیت کا اصول، نصاب کی بنیاد میں تجربات کی جامعیت کا اصول کار فرما ہو۔ سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن کے طور پر یہ کہا جائے کہ نصاب صرف ان مضامین پر مشتمل نہ ہو جو کہ روایتی طور پر اسکول میں پڑھائے جاتے ہیں، بلکہ نصاب میں جامع قسم کے تجربات شامل ہونے چاہیے جو کہ طلباء یا طالب علم مختلف قسم کی سرگرمیاں کے ذریعے اسکول، کلاس روم، تجربہ گاہ، ورکشاپ یا کھیل کے میدان میں اپنے اساتذہ سے سیکھیں۔ تنوع، ویرائٹی کا اصول، نصاب سازی کا یہ ایک اہم اصول ہے کہ نصاب کو وسیع ہونا چاہیے اور اس میں مختلف قسم کے مضامین، تعلیمی سرگرمیاں شامل کی جائیں تاکہ ہر قسم کی صلاحیت رکھے اور مختلف مقاصد رکھنے والے طلباء کی ضرورت کو پورا کر سکے۔ نصاب میں ہر قسم کے طلباء کی انفرادی اختلافات اور دلچسپیوں کو مد نظر رکھا جائے۔ لچک پذیری کا اصول، تعلیم کوئی جامد عمل نہیں، لہٰذا نصاب کو اس قدر لچکدار ہونا چاہیے کہ ہر سطح کے طلباء کی ضرورت کو بطریق حسن پورا کر سکے۔ اس میں بدلتے ہوئے معاشرتی ضروریات کا لحاظ رکھا جائے اور جدید ترین فلسفہ تعلیم، نفسیاتی اصولوں کے مطابق ترتیب دیا جائے۔ لچکدار نصاب تعلیم میں طلباء کی ہر آن مدد اور ضرورت پوری کرنے کی زیادہ بہتر صلاحیت ہوتی ہے۔ توازن کا اصول، نصاب کے مختلف اجزاء میں ہمانگی اور توازن کا ہونا ضروری ہے۔ اس میں رسمی اور غیر رسمی تعلیم، براہ راست، بالواسطہ، عمومی، خصوصی، عام مضامین، فنی مضامین، تعلیم کے انفرادی اور سماجی مقاصد کے درمیان بہترین توازن اور ہمانگی برقرار رکھنی چاہیے۔ معاشرہ مرکزیت کا اصول، نصاب معاشرتی زندگی سے ابھرتا ہے اور اس لیے نصاب سازی کرتے ہوئے معاشرے کے ارکین کی ضرورت اور مسائل کو ضرور مد نظر رکھا جائے۔ معاشرتی زندگی کے لیے جو چیز بھی اہم اور ضروری ہے نصاب میں اس کی جھلک نمایاں ہونی چاہیے۔ نصاب کو معاشرے کے حالات سے مربوط ہونا چاہیے۔ سرگرمی مرکزیت کا اصول، تدوین نصاب کو بنیادی لازمی طور پر طلباء کی ایسی تعلیمی سرگرمیوں کا بنایا جائے جو کہ ان کی دلچسپیوں اور ضرورت کے مطابق ہو۔ نصاب میں تخلیقی، تعمیری، منصوبائی سرگرمی شامل کی جائیں۔ دوسرے لفظوں میں نصاب کی بنیاد عملی قسم کی سرگرمیوں پر استوار ہو چکے طلباء کی عملی زندگی کے لیے مفید ہو۔ تخلیق کی نشوونما کا اصول، نصاب سازی کے وقت پوری توجہ اس بات پر مرکوز کی جائے کہ جہاں تک ممکن ہو نصاب کے ذریعے ہر
طالب علم کی تخلیقی صلاحیتوں کی تربیت و نشوونما ہو۔ ریمونٹ کا کہنا ہے کہ یہ کہنا بالکل درست ہے کہ نصاب میں موجودہ اور آئندہ پیش آنے والی ضرورتوں کو پورا کرنے کی صلاحیت موجود ہو اور اس میں تخلیقی پہلو کو لازماً شامل ہونا چاہیے۔ انسانی زندگی سے سب سے خوبصورت پہلو اس کی تخلیقی صلاحیتوں سے مالا مال ہونا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جو اختتام پذیر ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو پسند آئے گا۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔